भेज दिया अहमद नक्शबंदी की तकरीर नहीं होना जोधपुर में, होंगी तो दंगा हो जाएगा, फसाद हो जाएगा। मैं गए तक वो मजमुआ भरेगा भरा है, 1 किलोमीटर तक पब्लिक है। मैं बोला वो बोले सो वाला मौलाना जब तक मेरे सामने नहीं आएगा मैं तकरीर शुरू नहीं करता हूं। बोला आप पट्टे क्या करे, जाके उसको पकड़ के लाए तो मैं समझ रहा हूं बेटा सबसे बड़ा मुफ्ती होऊंगा, सबसे बड़ा अल्लामा होऊंगा, बहुत बड़ा तारकारी होऊंगा, जो भी अहमद नक्शबंदी के खिलाफ बोल रहा तो पट्टा हाई लेवल का आदमी होगा। पकड़ के लाए तो नायब इमाम निकला मस्जिद का। मैं पूछा क्या करते साहब आप, मुफ्ती है? मुफ्ती नहीं हूं। फिर कह दिया बे फतवा कर दूं। मैं बयानात के सिलसिले में 15 कंट्रीज का दौरा किया, 15 कंट्रीज। हिंदुस्तान का तो चप्पा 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 फिरा, ये एक बाकी रह गया था, आज आ गया। क्या बात है, दूसरी बार है। नहीं वो सुभान अल्लाह। ये छोटे गांव में भाई, हाँ यहाँ इस इलाके में पहली मर्तबा, बिल्कुल सही। चलिए तो मेरे छोड़ दीजिए, जान दो, लड़ लो नको भैया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अब देखो मसला ये है, मुश्किल है भाई, कुछ भी बोलते फतवा लगा देते, खत्म। ये फतवाओं की दुकान कब बंद होती समझ में नहीं आ रहा। चलने दो, नो प्रॉब्लम। तो अब मसले को समझो आप, तो अब मसले को समझो प्यारो। देखो अब ये भाई नको डालो, ये लड़ लिए सो पहले अहले सुन्नत बदनाम हो जा रही, स्टेजों पे लड़ ले रही, स्टेजों पे मार ले रही, स्टेजों पे अब मर्डर करना बाकी है अब स्टेजों पे। हाँ रख दो अदब से। आया सुभान अल्लाह। मसलों को समझो भाई, बदनाम कर दे रहे भाई पूरे स्टेजा, पूरे वहाबिया, पूरे अहले हदीस थूक रहे हमारे पर, थूक रहे। ये देखो ये सुन्नियत, शायर को नाजिम खबर खुद दे रहा, नाजिम की खबर नात खां खुद दे रहा, नात खां की खबर मौलाना खुद दे रहा, मौलाना की खबर मुफ्ती साहब खुद दे रहे। सब बच गए तो सब मिलके आखिरी में मेरे पीछे पड़ जा रहे हैं। हाँ भाई क्या करना समझ में नहीं आ रहा भाई, इतना टेंशन हो गया है। अच्छा कम से कम लिए सो वाले बेखौफा कम से कम नहीं डालना, इसी चीजें वायरल नहीं करना। लेने वाला भी सुन्नी, वायरल करने वाला भी सुन्नी, मजाक बनाने वाला भी सुन्नी, मजाक बन रहा सो भी सुन्नी, पूरे सुन्नियां मिलकर सुन्नियत का मुर्दा निकाल दे रही। हम आपको किसी अहले हदीस की वाबी की जरूरत ही, हम लोग काफी है हमारी जमात के हस्ते। हो भाई इतने खतरनाक हो गए, उन्हें उसकी टांग खींच दे रहा, उन्हें उसका मुर्दा निकाल दे रहा। माइक का तो इतना गलत इस्तेमाल हो रहा है, स्टेज का तो इतना गलत। हमारे बुजुर्गों की रूहें जो मेहनत कर करके जो ऐसे ऐसे गांव में भी सुन्नियत के झंडे गाड़ के गए ना, उनकी रूहें उनकी मज़ारों में रो रही होंगी देख के, क्या कर दिया हमारे स्टेजों को। जहाँ से कुरान बयान होती थी, जहाँ से इंसानियत बयान होती थी, जहाँ से हदीस बयान होती थी, आज उन स्टेजों को हम फसादी बना दिए, झगड़ालू बना दिए। हमारे बुजुर्गों की रूहें खबरों में तड़प रही है। और मैं समझता हूं अल्लाह की कसम सबसे ज्यादा तकलीफ सरकार आला हजरत की रूह पाक को हो रही है। इतना फितना, इतना फसाद, इतने झगड़े, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। हालात किधर जा रहे हैं मुल्क के, हमारा कोई खबर नहीं है, कोई खबर नहीं है हमारे। हमारे उलमा इकराम को जो है बगैर किसी जो है जुर्म के, सिर्फ छोटी मोटी बातों पर, छोटी मोटी हरकतों पर लिख जाके जेलों में सड़ाया जा रहा है। आज हमारी पूरी अहले सुन्नत की तरफ से 1 रुपए की कार्रवाई नहीं, और 1 रुपए की पैरवी तक नहीं, एक वकील को तक नहीं खड़ा कर सक रहे हम लोग, एक वकील को नहीं ठहरा कर सक रहे। हद तो यह है कि जो दिन भर दम भरते रहते आला हजरत आला हजरत आला हजरत, वो आला हजरत के पोतरे को लिख जाके डाल दिया अंदर, कोई पूछने वाला नहीं है बेचारे को। एक वकील तक हमारी तरफ से, अहले सुन्नत के उलमा की तरफ से, मशाइखों की तरफ से, खानखाओं की तरफ से, मदरसों की तरफ से, तहरीकों की तरफ से एक वकील ठहरा करने की सलाहियत नहीं है। खाली हम तू काफिर, उन्हें सुले कुल्ली, उन्हें बदमाश, उन्हें डाकू, उन्हें उल्ला इसमें लगे हुए हैं। अल्लाह हमारे को तौफीक दे, अल्लाह हमारे को हिदायत दे, अल्लाह हमारी अक्ल को थोड़ी सी दखल दे, परवरदिगार हमको समझने की, सोचने की तौफीक अता करे। चलो अगर उनसे कोई जुर्म भी हो गया होगा तो भी, तो अगर दुनिया में इतने करोड़ों मुजरिम, लाखों मुजरिम हैं, हर मुजरिम की पैरवी करने वाला कोई ना कोई है, तो फिर एक आदमी अहले सुन्नत के एक मरकज से ताल्लुक रखने वाला, निस्बत रखने वाला, खानवादे का शहजादा है, हम क्या कर रहे हैं उनके लिए? क्या पैरवी कर रहे हैं हम उनके लिए? क्या कोशिश कर रहे हैं हम उनके लिए? क्या किए हम उनके लिए?
افسوس کی بات ہے میرے بھائی، ہم بہت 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 زیادہ ہم جو ہے برے طریقے سے ہمارا حال ہو گیا ہے۔ اللہ ہمارے اسٹیجوں پہ توفیق دے۔ اسٹیجوں پہ لڑ لے رہے ہیں بھائی، اتنے بڑے بڑے داڑیاں، اتنے بڑے بڑے شملے، اتنے بڑے بڑے جبے پہن کے ایک دوسرے کا مردہ نکال رہے ہیں، مردہ، اور پوری وہابیت یہ دیکھو سنیا، یہ دیکھو درگاہ والے، یہ دیکھو یا نبی سلام علیکہ بولنا، استغفر، ہمارا مذاق بن رہا ہے پوری دنیا میں، مذاق بن رہا ہے۔ اللہ ہماری قوم کو، ہمارے قوم کے رہبروں کو، ہمارے قوم کے لوگوں کو اللہ ہدایت اور توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ان کی آنکھوں کو عقل کے پردے اللہ تعالیٰ ان کی آنکھوں سے اٹھا دے اور ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الغرض پیارے دوستو، بہرحال دوسری بار آئے، پہلی بار آئے 100 بار آئے ہوں گے، کچھ بھی نہیں ہوتا، ایک آدھ مرتبہ بول لیے تو یہ کوئی میں قرآن نہیں پڑھ رہا ہوں غلط پڑھتے کہ لقمہ دینے کے واسطے نہیں، مطلب آپ کو نہیں بول رہا ہوں، مولانا سمجھا رہا ہوں، مسئلہ قوم کو معلوم ہونا نا۔ کوئی شاعر بیچارہ ایک لفظ غلط بول دیا، پورے ہندوستان میں مذاق بنا رہے ہیں اس کا۔ ارے انسان کا بچہ ہونے، فرشتہ تھوڑی ہے، پیغمبر تھوڑی ہے، اس سے غلطی نہیں ہونے کے واسطے۔ اگر کوئی بیچارہ 2 بجے رات تک نعت پڑھتے رہا، مولانا کو ٹائم نہیں دیا، تو مولانا کا کام کیا ہے؟ کمرے میں بلانا، بٹھانا، نہیں بیٹے بابا ایسا نہیں کرنا، عالمہ بیٹھے ہوئے ہیں، قوم کو علم کی بات سکھانا ہے، بیٹے آپ جلدی پڑھ کے ٹائم دے دینا بیٹے۔ جی اچھی بات ہے سرکار، بلکہ پیرا چوم کے جاتا انہیں۔ اب اس کو تو کلوا ہے، تو کلوٹا ہے، تو کالا ہے، تو چندی چور ہے، تو بٹے باز ہے، بولے تو نہیں چھوڑتا۔ اب تو انہیں شرط لگا دے رہا، میں آیا تو مولانا نہیں آنا، بول رہا لیو مولانا کی ٹانگ کاٹ دیا، جاؤ۔ کون بولے بھائی؟ نعوذ باللہ من ذالک، کیا تم نبی کی دین کی بات سکھانے والے، تم کلوے کلوٹے ٹوٹے پٹے یہ بول لیتے بیٹھے ہوئے ہیں، اور پوری دنیا دیکھ رہی ہو، سنیاں اتنے دیکھ رہے ہو ویڈیو، پوری دنیا دیکھ رہی، پوری دنیا میں سب سے زیادہ اہل حدیث دیکھ رہے ہیں، تبلیغی دیکھ رہی۔ ارے ہاں صحیح کام پہ لگے ہوئے پٹھے لگ رہے، تو لوگ چھوڑو ان کو، لڑ لیں تو آپس میں لڑ کے مریں دو، ان لوگوں کو مذاق بنایا جا رہا ہے ہمارا۔ اللہ کا واسطہ میرے بھائیوں، آپ سب سے میری گزارش ہے، سمجھو میرے بھائی، ہم جس کو چاہے اس کو، ارے بھائی میں کہیں میرے اوپر ہوتا بھائی روز آنا چلتا، میں بیان کرنے سے پہلے گھر والوں سے لڑتا ہوں، بیان کر کے بازو والوں سے لڑتا ہوں، زندگی پوری فائٹنگ میں گزر رہی میری۔ میں بیان کرنے کہیں جا رہا ہوں تو وہ علاقے کا علاقہ پورے واٹس ایپ میں وائرل، احمد نقشبندی صلح کلی ہے، احمد نقشبندی کافر ہے، احمد نقشبندی مرتد ہے، احمد نقشبندی وہابی ہے۔ میں بولا ابا اتنے ڈگری ہے، میرے کو معلوم ہی نہیں ہے۔ ابے ہولے تیرے یہ بولنے سے کیا ہونے والا ہے رے دیوانے؟ اچھا پھر یہ کون بول رہا؟ اہل حدیث بول رہا ہے۔ اہل حدیث تو بولتا آج بلاؤ جی نقشبندی صاحب کو، سنیں گے آخر انہوں کیا بولنا چاہ رہے، بولتا۔ یہ وہاں بھی نہیں بول رہا، یہ کوئی مہدوی یا قادیانی یا رافضی یا شیعہ نہیں بول رہا ہے۔ افسوس کی بات ہے یہ ہمارا بھائی بول رہا ہے۔ اچھا پھر اس کے بعد پٹھے پورا بولتے، کافر ہے، صلح کلی ہے، مٹھی ہے، دھول ہے، سب بولتے، اور اپنے عاشقہ میرے کو ڈالتے رہتے، میں بھی پڑھتے رہتا ہوں، پورا دیکھتے رہتا ہوں کہاں سے کافر ہوا، کون سی گلی میں جا کے کافر ہو گیا میں، کون سے نکڑ پہ دھر کے صلح کلی ہو گیا میں بھی دیکھتے رہتا ہوں، پورا دیکھ کے اس کے نیچے نام لکھا تھا فلاں بن فلاں، او ہو مفتی صاحب حضرت قبلہ، جلسے میں کہتے بازو بیٹھا رہتا یہ لوگ گمت۔ پھر اس کے بعد پوری تقریر سن کے ہاتھ چوم کے بھی جاتا، یہ اور دمل گمت۔ عجیب فلسفہ ہے بھائی، اللہ رحم کرے ہماری اہل سنت پر، اللہ ہمارے مولویوں کو، عالموں کو اللہ ہدایت دے۔ بس یہ آپ کے یہ راجستھان میں بھی بڑا گمت کا ہوا اپنے ساتھ ایک قصہ، جودھپور کے علاقے میں آئے، ایک جنا لکھ کے بھیج دیا، احمد نقشبندی کی تقریر نہیں ہونا جودھپور میں، ہوں گی تو دنگا ہو جائیں گا، فساد ہو جائیں گا۔ میں گئے تک وہ مجموعہ بھرے گا بھرا ہے، 1 کلومیٹر تک پبلک ہے۔ میں بولا اتنی پبلک کہیں کو آ گئی بھائی؟ لینے لگا نہیں لانا، بولے تو اتنی دیکھنے کیا ہوتا کی، بول کے ایگزیبیشن دیکھنے آ گئے پٹھے پورے۔ اب گئے ہم، میں بولا اچھی بات ہے، ایسا چلا، اتنا خطرناک چلا۔ میں بولا وہ بولے سو والا مولانا جب تک میرے سامنے نہیں آئیں گا میں تقریر شروع نہیں کرتا ہوں۔ بولا اب پٹھے کیا کرے، جا کے اس کو پکڑ کے لائے تو میں سمجھ رہا ہوں بیٹا سب سے بڑا مفتی ہوں گا، سب سے بڑا علامہ ہوں گا، بہت بڑا دھارکاری ہوں گا، جو بھی احمد نقشبندی کے خلاف بول رہا تو پٹھا ہائی لیول کا آدمی ہوں گا۔ پکڑ کے لائے تو نائب امام نکلا مسجد کا۔
میں پوچھا کیا کرتے صاحب آپ؟ مفتی ہے؟ میں مفتی نہیں ہوں. پھر کہہ کو دیا بے فتوا. کیا کرتا تو؟ میں نائب امام ہوں, مدرسہ چلاتے. کیا کرتے پھر؟ نہیں مسجد میں جو ہے دیکھ لیتا ہوں میں. کیسا چلتا وہ؟ تنخواہ کون دے رہے؟ کمیٹی والے دے. میں بنا لے رہا ہوں. کیسا بنا رہا تو؟ رسید بک لے کے روزانہ رسید بک لے چندے کر لیتے پھر رہا. اتنے خطرناک ہو گئے پٹھے. میں گیا تو ہلڑ مچا بھائی. میں سمجھ رہا ہوں کون بھی بڑا دھارکاری ہوں گا, پٹھے کو ملیں گے آج, کام پہچانیں گے اس کا. بولے تو انہیں بولے تیرے کو کیا رہے, تو نلڈی مت تو مر جاتا تو, چل. ایسے حالات ہو گئے میرے بھائی. اللہ ہماری قوم پہ ہدایت کے دروازے کھول دے. بہرحال یہ اپنا موضوع نہیں ہے, تھوڑی دیر بول دیا لخ میں چلے بول کے. اللہ ہماری حفاظت فرمائے, اللہ ہماری قوم کو جو ہے نیک توفیق ہدایت عطا فرمائے.